بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وقال عز من قائل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال عز من قائل: إنك ميت وإنهم ميتون إلى آخر الآيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات الموت إلى آخر الحديث. جناب صدر فضیلۃ الشیخ عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی، قابل قدر علماء کرام، آج کی اس عظیم الشان اجلاس میں، اجتماع میں تشریف فرما داخلی بیرونی مہمانان گرامی قدر، آپ کے اس بستی میں، تلولی کے اس علاقے میں جو عظیم الشان اجتماع آج کا منعقد ہوا ہے، اس میں شرکت کرنے والے ہمارے بزرگان، فاضل نوجوان دوستوں، قابل احترام ماؤں اور بہنوں، عزیز بچوں، میں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد کرتا ہوں، اس کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی کی سرکردگی میں، جمعیت اہل حدیث ٹرسٹ بھیونڈی کے تعاون سے، اور ایسے ہی یہاں کی موقر جماعت جو تلولی کے اس بستی میں مقامی ضلعی سطح پر قائم ہے، ان کے گرہ قدر تعاون سے یہ آج کا عظیم الشان جو اجلاس اجتماع منعقد ہوا ہے، اس اجلاس میں، اس اجتماع میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سبوں کو حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی، تاکہ ہم اور آپ اللہ کے کلام قرآن کریم اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و سیرت کے حوالے سے کچھ باتیں اپنے آپ کو نصیحت کے لیے اور آپ حضرات تک پہنچانے کے لیے عرض کر سکیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی اس مجلس کو، ہماری اور آپ کی اس نشست کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس مجلس سے جو بھی چند گھنٹے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ چلے گی، اہل علم کے گراں قدر خطابات سے، کتاب و سنت کی روشنیوں سے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں روشنی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سبوں کو عملی زندگی میں خوب خوب پیش رفت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عملی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین. آج کی اس اجتماع میں جس عنوان پر کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنی ہیں، وہ آپ حضرات نے دیکھا ہے، سنا ہے، موت ایک ناقابل انکار حقیقت، یہ عنوان ہے، اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں بہت ہی مختصر وقت میں کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا، کیونکہ وقت بہت ہی محدود ہے، اور ہمارے معزز مہمان خطبہ جو تشریف لائے ہیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان سے کافی استفادہ کرنا ہے، اس لیے بہت ہی مختصر وقت میں انشاءاللہ کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. اس بات کے اظہار کے ساتھ کہ یہ محض چند باتیں ہیں، اسے نہ موضوع سمجھا جائے، نہ کسی موضوع کا خلاصہ سمجھا جائے، اور نہ ہی اسے کسی بات کی تفصیلی گفتگو سمجھی جائے، محض ایک اشارہ ہے اس عنوان کے تحت، ورنہ اللہ کے کلام قرآن کریم اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں موت کے حوالے سے بہت ساری باتیں موجود ہیں جو یقیناً اس بات کا حق رکھتی ہیں کہ ہر انسان اسے پڑھے، دیکھے، سنے، اور اسے پڑھ کر کے، دیکھ کر کے، سن کر کے، اس کے مطابق اپنی زندگیوں میں تبدیلی پیدا کرے، کیونکہ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کے ذریعے سے انسان کے کہے
آنسوؤں میں تبدیل ہو جاتے ہیں اور انسان کی آشائشیں زہد و قناعت میں تبدیل ہو جاتی ہیں، انسان کی رنگا رنگی بہت ہی زیادہ سادگی میں تبدیل ہو جاتی ہے، یہی موت ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، آئیے چند آیتیں اور چند اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں آپ کے سامنے پیش کروں اور کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں۔ قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا فرمایا ہے تاکہ تمہیں آزمائے، تاکہ تمہیں آزمائے، لیبلوکم، تاکہ تمہیں آزمائے، ایکم احسن عملا، کہ تم میں سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے، سب سے زیادہ مخلصانہ عمل کرنے والا کون ہے، سب سے زیادہ اللہ کی توحید اور اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و سیرت کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے عمل انجام دینے والا کون ہے۔ موت اور زندگی کا مقصد ہماری اور آپ کی آزمائش ہے، یہ موت اور یہ زندگی، خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت و زندگی کی حقیقت اور موت و زندگی کا مقصد اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرما دیا۔ میرے بھائیو، میرے بزرگو، اللہ کے کلام کی بے شمار آیتیں موت اور زندگی کے حوالے سے ہیں، میں براہ راست آئیے چند آیتیں آپ کے سامنے پڑھوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیثیں آپ کے سامنے پڑھ کر کے اس سلسلے میں کچھ باتیں عرض کروں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ اللہ فرماتا ہے ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ قرآن کریم میں تین جگہوں پر یہ آیت کریمہ آئی ہوئی ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تم قیامت کے دن اپنے اپنے کیے کا بدلہ، اپنے اپنے کیے کا انجام، اپنے اپنے کیے کا اجر حاصل کر لو گے پورا کا پورا۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جسے جہنم سے آزاد کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ حقیقت میں کامیاب ہو گیا۔ اللہ فرماتا ہے، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیاوی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی زندگی انسان کے وجود میں لانے سے پہلے سے لے کر کے انسان کے وجود میں لانے اور اس کے بعد دنیا میں رکھنے، بسانے اور ان کے لیے اسباب زندگی فراہم کرنے، پھر انہیں موت کے گھاٹ اتار دینے، اور پھر اس کے بعد آخرت کے منازل میں، آخرت کے مراحل میں کیا کچھ ہونے والا ہے، ان تمام چیزوں کو بڑے ہی اختصار کے ساتھ اس آیت کریمہ میں بیان فرما دیا ہے۔ اللہ، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ ظاہر سی بات ہے، موت حیات کے بعد ہوتی ہے، موت زندگی کے بعد آتی ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اور موت جب انسان کو آ جائے گی، انسان اپنی زندگی میں جو کچھ اچھا برا اس نے کیا ہوا ہے، اس کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اس کا اچھا یا برا بدلہ عطا فرمائے گا، ان خیرن فخیر و ان شرن فشر، خیر کا بدلہ خیر کی شکل میں اور شر کا بدلہ شر کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے گا، بغیر کسی ناانصافی کے، بغیر کسی ظلم کے اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اپنے کیے کرائے گا، اس کا بدلہ عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اصل کامیابی، یہ دنیا کے اندر کامیابی کے معیار الگ الگ ہیں، کوئی کسی چیز کو کامیابی کا معیار سمجھتا ہے، کوئی دولت کو، کوئی شہرت کو، کوئی عہدہ و منصب کو، مختلف انداز کے پیمانے ہیں زندگی میں کامیابی کے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اصل کامیابی اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس موت کے بعد، اس دنیوی زندگی کے حوالے سے جو کچھ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جینے بسنے کا موقع عطا فرمایا، اس نے جو کچھ اس دنیا میں دنیوی زندگی میں جو کچھ نیک عمل انجام دیا، اس کی روشنی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسے جہنم سے محفوظ کر دیا، جہنم سے آزاد کر دیا، بچا لیا، اور جسے جنت میں داخل فرما دیا، فقد فاز، حقیقت میں کامیاب ہونے والا وہ ہے۔ اللہ فرماتا ہے یہ دنیا کی زندگی جو موت سے پہلے گزری ہے، دنیا کی زندگی جو موت سے پہلے گزری ہے، اس دنیاوی زندگی کا اللہ رب العالمین نے حقیقت بتلائی، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی تین آیتوں میں اسی بات کو بیان فرمایا ہے، اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے، زندگی کے بعد موت کے گھاٹ اتر جانا، دنیا سے چلا جانا، انسان کی روح کا اس کے جسم سے جدا ہو جانا، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ ایک ایسی حقیقت ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے لیے عام کر رکھا ہے، اپنی ذات کے سوا جتنے بھی زیرو ہیں، جتنے بھی جاندار ہیں، جتنے بھی نفس والے ہیں، سب کی موت آنی ہے، بلا کسی تفریق کے، بلا کسی امتیاز کے، بلا عالم و جاہل کے امتیاز کے، بلا بڑے چھوٹے کے امتیاز کے، بغیر مرد و عورت کے امتیاز کے، بغیر
مال و دولت والے اور غریب و فقیر کے امتیاز کے الغلط کسی طرح کی تفریق اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلسلے میں نہیں فرمائی ہے۔ اللہ نے فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، بڑا ہے چھوٹا ہے، امیر ہے غریب ہے، فقیر ہے غنی ہے، ایسے ہی بچہ ہے یا بڑا ہے، ایسے ہی مرد ہے یا عورت ہے، عالم ہے یا جاہل ہے، کسی بھی طبقے سے تعلق رہنے والا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر نفس کے لیے موت لازم کر رکھی ہے۔ اللہ رب العالمین کے انبیاء ہوں، اللہ رب العالمین کے رسول ہوں، اللہ رب العالمین کے صلحاء اور نیک بندے ہوں، الغرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے لیے موت مقدر کر رکھی ہے، اس سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربی کا ذل جلال والاکرام، ہر ایک جو کچھ بھی جو بھی اس روئے زمین پر رہتے بستے ہیں، اللہ کی اس دھرتی پر رہتے بستے ہیں، سب کو فنا ہونا ہے، سب کی موت آنی ہے، سب کو اس دنیا سے ختم ہو جانا ہے، چلا جانا ہے۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُلْ جَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی ذات گرامی، اس کا رخ کریم جو جلال و عظمت والا ہے، صرف اور صرف وہ باقی بچے گا۔ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سب کو فنا ہونا ہے، سب کو ہلاک ہونا ہے، سب کو موت کے گھاٹ اترنا ہے، سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے، اللہ کے سوا کسی کے لیے بقا نہیں ہے، اس دنیا کی بقا نہیں، اللہ کے نبیوں تک کی بقا نہیں، اللہ کے انبیاء، اللہ رب العالمین کے رسول کی جو مقدس طائفہ ہے، ان میں جو سب سے اونچے مقام و مرتبے کے مالک ہیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے بھی بقا نہیں ہے، ان کی بھی موت ہوئی، لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، آپ کی موت پر لوگوں نے آنسو بہائے، روئے صحابہ، روئی صحابیات، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی موت ہو گئی۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں فرمایا انکا میتن وانہم میتون، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بھی موت آنے والی ہے، آپ بھی مریں گے، آپ بھی وفات پائیں گے، اور یہ جو آپ کے دشمنان ہیں کفار و مشرکین، یہ بھی موت کے گھاٹ اتار دیے جائیں گے۔ موت سے کسی کو رستگاری نہیں ہے، کسی کو بچاؤ نہیں ہے، کسی کو چھٹکارا نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ دنیا کی اس رنگا رنگی میں ہم اپنے آپ کو غافل کیے ہوئے ہیں۔ اللہ کو متکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں تکاثر نے زیادہ سے زیادہ مال، دولت، زمین، جائیداد، پروپرٹی، دنیا کے عہدے، مناصب، ان کے حصول نے تم کو غفلت میں ڈال رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام کہتا ہے اور دنیا کی تاریخ اس کی گواہ ہے، اور یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ آئے دن گھنٹوں میں، منٹوں میں، سیکنڈوں میں ہمارے سامنے اموات ہوتی ہیں، لوگ موت کے گھاٹ اترتے ہیں، ہٹھا کٹھا جوان ہو، بچہ ہو، بڑھاپے کی عمر میں ہو، بلا کسی تفریق کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے اجل کے مطابق جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کے لیے متعین کر رکھا ہے، اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون، اس سب کا اجل، سب کا ایک متعینہ وقت ہے، کب تک زندہ رہے گا، آخری سانس کب لے گا اور کب اس دنیا سے چلا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین کر رکھا ہے، اور اس کی روشنی میں ہر ایک کی موت آتی ہے، اپنے محبوبوں کو، اپنے عزیزوں کو، اپنے پیاروں کو اپنی آنکھوں، اپنے ہاتھوں سے لے جا کر کے نہلا دھلا کر کے دفن کر کے آتے ہیں، کون سی اس سے زیادہ بڑی حقیقت ہو سکتی ہے؟ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، ابھی ہم نے حج بیت اللہ کے موقع پر ہم نے دیکھا کہ سینکڑوں کی تعداد میں حجاج کرام خانہ کعبہ کے صحن میں وفات پا گئے، موت کے گھاٹ اتر گئے، منیٰ کی سرزمین مقدس پر سینکڑوں کی تعداد میں یکایک حادثات کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سینکڑوں کو موت کے حوالے کر دیا۔ الغرض کہنے کا مطلب یہ ہے کسی نے سوچا نہیں، کسی نے جانا نہیں، کسی نے احساس تک بھی نہیں کیا، کسی نے اندازہ تک نہیں لگایا کہ کب کیا ہو سکتا ہے، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا اجل متعینہ وقت آ جائے گا، یاد رکھو کسی انسان کے لیے وہ چھوٹا ہو، بڑا ہو، عزیز ہو، بعید ہو، اس کی تفریق کے بغیر اللہ تبارک و تعالیٰ کا اجل اپنے وقت پر آئے گا اور لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے۔ نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات، جن کے بارے میں حضرت انس بن مالک نے کہا تھا اس روئے زمین پر ہماری زندگیوں میں سب سے روشن دن وہ تھا، سب سے زیادہ خوشی کا دن وہ تھا جس دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تھے، اور ہماری زندگی کا سب سے تاریک دن وہ رہا جس دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان سے جدا ہو گئے، ہمیں وفات ہو گئی آپ کی اور ہمیں تنہا چھوڑ کر کے چلے گئے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے جن کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق دنیا سے جانا پڑا، اس لیے چھوٹا بڑا، قریب و بعید،
پیارا ہو یا دشمن ہو، دوست ہو، کوئی تفریق نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں۔ اس کے علاوہ چاہے وہ دولت مند ہو، چاہے فقیر ہو، کوئی بھی طاقت دنیا کی اپنے آپ کو موت سے بچا نہیں سکتی۔ یاد رکھو، ہم بچپن میں شعر پڑھا کرتے تھے کہ سکندر بھی باقی نہیں بچے، دارا بھی باقی نہیں بچا، بڑے بڑے نشانیوں کے، بڑے بڑے ناموروں کے نام ختم ہو گئے، دنیا سے تاریخ کے قصے پارینہ کا حصہ بنا دیے گئے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اس لیے یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ایسا ایک ایسا فیصلہ ہے جس سے کسی کو رستگاری نہیں ہے، کسی کو چھٹکارا نہیں ہے، کسی کو بچاؤ نہیں ہے، سب کی موت آنی ہے، سب کو موت کے گھاٹ اترنا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام سب کے لیے یکساں ہے۔ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پاک، اللہ رب العالمین کی ذات بربرکات اس سے باقی بچ سکتی ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ دنیا کی رنگا رنگی، یہ دنیا کی مشغولیتیں، یہ مال و دولت کی ہوس، اور یہ ہماری تمنائیں، ہماری آرزوئیں، اور ہمارے جو عمل ہے جس کو آرزو اور تمنا کہا جاتا ہے، ہماری بھاونائیں، ہماری خواہشات، اس چیز نے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس اٹل فیصلے سے غافل کر رکھا ہے، ہمیں غفلت میں ڈال رکھا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس اٹل حقیقت کو ہمیشہ اپنے ذہنوں میں رکھیں، تازہ رکھیں، موت کو یاد کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں اصل کامیابی ہمارے لیے آسان ہو سکے۔ دنیا کی یہ ذلت، دنیا کی یہ لعنتیں، اور دنیا کے پیچھے جو ہم بھاگ رہے ہیں، جس کے نتیجے میں ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھلا رکھا ہے، اس کے دین کو، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، سیرت کو، اس کی کتاب کو، اللہ کی تعلیمات کو ہم نے پیچھے ڈال رکھا ہے، پسے پشت ڈال رکھا ہے، صرف اور صرف ہم دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم کیا کریں، ہم موت کو یاد کریں، موت کو یاد کریں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میں اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیثیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ان حدیثوں سے اپنے آپ کو نصیحت پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آپ حضرات کو یہ پیغام پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو موت کی یاد ہمیشہ اپنے دلوں میں، اپنے ذہنوں میں اپڈیٹ اور تازہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسا نہ ہو کہ لمحے کے لیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو جائیں۔ میرے بھائیوں، ایک مرتبہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کرتے ہوئے کیا کہا، اے اللہ مجھے اللہم امتعنی بزوجی و ابی و اخی، اے اللہ مجھے لذت پہنچا، اے اللہ مجھے اس نعمت میں باقی رکھ، اے اللہ مجھے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما، اپنے باپ سے، اپنے بھائی سے، اپنے شوہر سے۔ یعنی کیا مطلب؟ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے باپ کو لمبی زندگی دے، میرے بھائی کو لمبی زندگی دے، میرے شوہر کو لمبی زندگی دے، تاکہ میں ان کے بیچ میں خوشی مسرت کے ساتھ زندگی گزاروں اور زندگی کے لطف حاصل کر سکوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ نے فرمایا، یہ تم نے تو بڑا محدود دعا کر لی، ایسی دعا تم نے کیا ہے جو طے تمام ہے، روزی جس کی جتنی لکھی ہوئی ہے اتنی روزی کھانے کے بعد دنیا سے جانا ہے، جس کا ٹائم جتنا دنیا میں جینے کا لکھا ہوا ہے اس کے بعد دنیا سے اسے فنا ہو جانا ہے، تم نے ایسی محدود چیز کی دعا کیوں کی؟ اگر تم کو دعا ہی کرنا تھا تو تم یہ دعا کرتے کہ اللہ مجھے عافیت عطا فرما جہنم کے عذاب سے، مجھے عطا فرما جنت کی نعمتیں، مجھے قبر کے عذاب سے بچا، مجھے حشر کے عذاب سے بچا، مجھے نار جہنم سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ تم کو دعا ہی کرنا تھا تو یہ کرنا چاہیے تھا، یہ لمیٹڈ چیز کی دعا تم نے کیوں کی ہے؟ لمیٹڈ روزی، لمیٹڈ زندگی، محدود ٹائم ٹیبل کے لیے انسان آیا ہوا ہے، اس لیے پرماننٹ زندگی بعد کی زندگی ہے، اس لیے اس کی دعا نہ کرو، بلکہ تمہیں دعا ہی کرنا ہے تو تم کو اس بات کی دعا کرو، جنت کی نعمتوں کی دعا کرو، جہنم سے نجات حاصل کرنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو، یہ تمہارے لیے خیر اور بہتری کا سبب ہوگا۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو اکثر و بیشتر اس بات کی تلقین کیا کرتے تھے، وصیت اور نصیحت کیا کرتے تھے۔ میں نے سوچا تھا کہ میں آپ کے سامنے چند نقاط کی روشنی میں گفتگو کروں گا کہ قرآن کریم کی آیتوں میں موت کے حوالے سے کتنے پہلو بیان کیے گئے ہیں، وہ 6-7-8 پہلو میں گفتگو تھی، لیکن چونکہ وقت مختصر ہے اس لیے میں نے چاہا کہ سرسری طور پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو اس مختصر سی بات سے، گفتگو سے، اللہ تعالی ہمیں عبرت نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو میں کہہ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر و بیشتر اپنے صحابہ کرام کو موت کی یاد کرنے کی وصیت کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ایک سے زیادہ روایت کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا، اکثروا من ذکر هذم اللذات الموت، یعنی الموت۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اے میرے صحابہ، زیادہ سے زیادہ کثرت سے موت کو یاد کرو، لذتوں کو مٹا دینے والی چیز کو یاد کرو۔ هذم اللذات یا هاذم اللذات، دو طرح کے الفاظ ہیں، هاذم، هدم یعنی ڈھا دینے والی،
اور حازم زال کے ساتھ کہیں گے اس کا معنی ہوتا ہے مٹا دینا، کاٹ کر کے رکھ دینا، دونوں قریب قریب معنی میں، دونوں الفاظ حدیثوں کے اندر آئے ہوئے ہیں، زیادہ تر زال کے ساتھ میں ہے اور کچھ کم جو ہے وہ دال کے ساتھ ہے۔ اکثروا من ذکر حازم اللذات الموت، اللہ کے نبی نے فرمایا کثرت سے زیادہ لذتوں کو کاٹ دینے والی چیز یعنی موت کو یاد کرو، موت کی یاد سے لذتیں کٹ جاتی ہیں۔ انسان حرام میں، انسان دو نمبر میں، انسان شرک و کفر میں، انسان دنیا کی آشائش میں، انسان دنیا کی رنگا رنگی میں گھرا ہوا ہوتا ہے، موت کو یاد کر انسان کر لے کہ یہ رنگا رنگی کتنے دنوں کے لیے، کتنے گھنٹوں کے لیے، کتنے منٹوں، کتنے سیکنڈوں کے لیے ہے، اس کے بعد ہمیں موت آنی ہے، ہمیں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اور جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہم اس کے سوالات کے جوابات نہیں دے لیں گے تب تک ہمارے قدم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سے نہیں ٹل سکتے۔ اس کو انسان یاد کر لے، انسان ان ساری لذتوں سے لطف حاصل کرنا چھوڑ دے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا اگر جو کچھ میں دیکھتا ہوں، جو کچھ میں جانتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سلسلے میں اور آخرت کے سلسلے میں اگر تم جان لو گے، اللہ کی قسم تمہارے اپنے نرم بستر بھی تمہیں لذت نہیں پہنچا سکیں گے، تمہاری بیویاں تمہیں اچھی نہیں لگیں گی، تمہارے نرم گداز بستر اچھے نہیں لگیں گے۔ یاد رکھو یہ ہے دنیا، دنیا کے پیچھے انسان بھاگتا ہے، موت سے غافل ہے۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے جسے یاد رکھنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں ایسا بیان کیا گیا ہے کہ مر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بقوم کانوا یضحکون ویمزحون، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کے پاس سے گزرے جو کسی گفتگو میں محو تھے، ہنس رہے تھے، مزے لے رہے تھے، مستیوں میں تھے۔ ایسا ہوتا ہے نا کبھی کبھی انسان کسی بات میں، کسی ماحول میں خوب مست ہو جاتا ہے، غافل ہو جاتا ہے اور ہنستا ہے، کھیلتا ہے، گفتگو کرتا ہے بالکل غافل ہو کر کے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک کچھ لوگوں کے پاس سے گزرے تو آپ نے دیکھا کہ وہ خوب ہنس رہے ہیں، مست ہیں اور ایسے ہی آپس میں ہنسی مذاق کا ماحول بنا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی نے محسوس کیا کہ یہ چیز اچھی نہیں ہے، یہاں نصیحت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ابصروا من ذکر حادم اللذات الموت، لوگو اتنا مست ہو گئے ہو دنیا کے اندر، دنیا کی آشائش میں، دنیا کا خوب ہنستے ہو، کھیلتے ہو، لطف اٹھاتے ہو، ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کرتے ہو، یاد رکھو یہ بہت لمیٹڈ ہے، محدود ہے، یہ ختم ہو جائے گی یہ نعمت۔ اصل جو نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آخرت میں، اس کے لیے تیاری کرو، موت کو یاد کرو۔ اکثر من ذکر حادم اللذات، اللہ کے نبی نے ایک روایت بیان فرمایا کثرت سے موت کو یاد کرو، کیونکہ جو آدمی کثرت سے موت کو یاد کرے گا، جو چیز کشادہ ہوگی اللہ اسے تنگ کر دے گا، اور جو چیز تنگ ہوگی موت کو یاد کرنے کے ذریعے سے وہ چیز کشادہ ہو جائے گی۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے اگر انسان دنیا کو بہت کشادہ سمجھ رکھا ہے اور دنیا ہی سب کچھ سمجھ رکھا ہے، دنیا میں جو دولت، زمین، جائیداد، پراپرٹی، آشائش، اس کو بہت کشادگی محسوس ہو رہی ہے اور اسی میں گھرا چلا جا رہا ہے، موت کو یاد کرنے سے یہ چیز کیا ہو جائے گی؟ سمٹ کر کے تنگ ہو جائے گی۔ اور اگر انسان نے اللہ کی رحمت کو، اللہ کی فضل کو، آخرت کے انعام کو اگر محدود سمجھ رکھا ہے، تنگ سمجھ رکھا ہے، تو موت کو یاد کرنے کے نتیجے میں وہ چیز کا ہو جائے گی، اس کی نگاہوں کے سامنے کشادہ ہو جائے گی۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام۔ میرے بھائیو، میرے بزرگو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موت کو یاد کرنے اور موت کو یاد دلانے والی چیزوں کی بھی تلقین کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا زور القبور، زور القبور، فإنها تذكركم الآخرة، اور نسائی کی روایت میں فإنها تذكركم الموت، قبروں کی زیارت کیا کرو، قبروں کی زیارت، مزاروں کی نہیں، مشاہد کی نہیں، قبوں اور گنبتوں کی نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین کے جو بندے نارمل زندگی گزار رہے تھے، دنیا سے وفات پا گئے اور لوگوں نے جنازہ پڑھ کر کے، کفنا دفنا کر کے اسے ختم کر دیا، اللہ رب العالمین کے، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ قبروں کی زیارت کرو، کیونکہ یہ قبروں کی زیارت تمہیں موت کی یاد دلائے گی، موت کی یاد آئے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا واقعہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کان جالسن علی شفیر رکی، یا علی شفیر القبر، قبر کے مڈیر پر، قبر کے کنارے جہاں تک قبر کھودی ہوئی تھی، بالکل اس کے کنارے آپ بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت افسوس میں تھے، غم میں تھے، اس قبر کے منظر کو دیکھ کر کے موت کو یاد کر رہے تھے، گھبراہٹ محسوس ہو رہی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اس موقع پر اللہ کے نبی نے فرمایا اے لوگو، اسی ہی قبر ہے جس میں سب کو دفن ہونا ہے، اسی قبر میں سب کو مر کر کے آنا ہے، اسی لیے سب کو چاہیے کہ اس کے لیے تیاری کریں، اس کے لیے استعداد کریں، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے حاضر، اللہ کے سامنے حاضر ہونے کے لیے جو کچھ اسباب ہیں، وسائل ہیں، اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو آباد کریں، لیس کریں، اس بات کی ذمہ داری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت کے اندر ارشاد فرمایا
آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے. صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من افضل الناس, سب سے افضل آدمی کون ہے, سب سے افضل آدمی کون ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم احسنہم خلقا, سب سے افضل ایمان والا وہ ہے جو سب سے اچھے اخلاق والا ہوتا ہے. سب سے اچھے اخلاق والا جو ہوگا وہ مومنوں میں سب سے افضل شخصیت کا مالک ہوگا. اچھا صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی ومن اکیسہم, سب سے زیادہ دانا اور عقل مند کون ہے, افضل کون ہے؟ جو سب سے اچھے اخلاق والا ہے, لیکن سب سے زیادہ عقل والا, سب سے زیادہ مائنڈ والا, سب سے زیادہ دماغ اور دانا حکیم کون ہے, کون ہے سب سے زیادہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثرہم للموت ذکرن, سب سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا جو ہے وہ سب سے زیادہ عقل مند ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو موت کو یاد نہیں کرتا سب سے زیادہ نادان ہے, احمق ہے, کیونکہ دنیا میں گھرا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو موت کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو میرے بزرگو, یہ موت کی حقیقت ہے. موت کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہیں, قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی کا فرمان آیتیں بے شمار بھرا پڑا ہوا ہے. میرے بھائیو میرے بزرگو, آئیے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے اور عرض کر دوں اختصار کے ساتھ, پھر انشاءاللہ اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں شیخ وقت ہے نا, ابھی 10 منٹ. قرآن کریم کی آیتوں میں اللہ کے نبی کے فرمان میں موت کے حوالے سے اتنی ساری باتیں, اتنی ساری باتیں آپ حیران ہو جائیں. اور اگر میں امت کے اسلاف کا ذکر کروں, ابو بکر صدیق کی وفات کا منظر, عمر فاروق اعظم کا, عثمان غنی کا, حضرت علی کا, دیگر صحابہ کرام کا, صحابیات کا, اللہ کی قسم رو رو کر کے ہمارے آنکھ, ہماری آنکھوں سے عشق جاری ہو جائیں, ہماری آنکھیں ڈب ڈبا جائیں, روئیں. یہ صورتحال ہے آخرت کا منظر, موت کا منظر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیسے اپنی حدیثوں کے اندر, اللہ رب العالمین نے اپنے کلام کے اندر موت کے حوالے سے لوگوں کو نصیحت فرمائی ہے, سمجھایا ہے, بجھایا ہے. دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہودیوں کے بارے میں, یہودی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اپنے آپ کو بڑا محبوب سمجھتے تھے, محبوب ہیں, شعب اللہ المختار سمجھتے تھے اپنے آپ کو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندگان میں سب سے زیادہ چنندہ, پسندیدہ اور محبوب قرار دیتے تھے اپنے آپ کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اچھا اگر بڑے پیارے ہو, اور پیارا جو ہوتا ہے وہ اپنے محبوب سے ملاقات کرنے کی تمنا کرتا ہے, اگر تم اللہ کو بڑے پیارے ہو تو پھر موت کی تمنا کرو تاکہ تمہاری موت ہو جائے اور تم اللہ سے ملاقات کر لو. اللہ نے فرمایا یہ ہرگز موت کی تمنا نہیں کر سکتے, کیونکہ اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں. اگر اپنے دعوے میں سچے ہوتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے موت کی تمنا کرتے, اے اللہ مجھے موت دے دے. اور مجھے اس مناسبت سے یاد آیا, حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں نقل کیا ہے, بعض اہل علم کے حوالے سے نقل فرمایا ہے, وہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ملک الموت جب آیا, فرشتہ آیا تو اس نے کہا, آ کر کے سامنے بیٹھ گیا. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بتاؤ کیا بات ہے, کس لیے آئے ہو؟ کہا آپ کی روح قبض کرنے کے لیے اللہ نے بھیجا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, فرمایا هل من خلیل یقبض روح خلیلہ, ارے میں تو اللہ کا خلیل ہوں, اللہ کا پیارا جگری دوست ہوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی خلیل اپنے خلیل کی روح قبض کرے؟ دونوں محبوب ہیں ایک دوسرے کے, ایک محبوب دوسرے محبوب کی روح کیسے قبض کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتے ملک الموت کو یہ بات سمجھائی وحی کی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کہہ دو کہ وہ کون سا خلیل ہے جو اپنے خلیل سے ملاقات کرنے سے گھبراتا ہو, کون ہے؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اسی مناسبت سے من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءه ومن کریہ لقاء اللہ کریہ اللہ لقاءه, جو اللہ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کرنا چاہتا ہے, اور جو اللہ سے ملاقات کرنا نہیں چاہتا ہے, ناپسند کرتا ہے, اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملاقات پسند نہیں کرتا. کیا مطلب ہے اس کا؟ یہی حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث, من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءه ومن کریہ لقاء اللہ کریہ اللہ لقاءه, جو اللہ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے اللہ بھی چاہتا ہے, جو اللہ سے ملاقات کرنا نہیں چاہتا, ناپسند کرتا ہے, اللہ بھی اس سے ملاقات کرنا نہیں چاہتا. یہ حدیث ابو ہریرہ سے سنی صحابہ کرام نے کہ اللہ کے نبی کے حوالے سے ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں, صحابہ کرام سنے گھبرا گئے, موت سے کراہت, اللہ سے ملاقات کرنے کی جو نفرت کی بات ہے, یعنی موت کی نفرت. موت, بھائی ہر آدمی موت سے, نہ موت کو ناپسند کرتا ہے,
कोई आदमी मरना नहीं चाहता है, मरने से हर आदमी घबराता है कि नहीं। सहाबे किराम घबरा गए, हजरत अम्मा आयशा के पास आए, जैसा कि नसाई वगैरह की रिवायत के अंदर जहां तफसीलात मौजूद है, ये बात मौजूद है सही रिवायत के अंदर नसाई की। आए हजरत अम्मा आयशा के पास और आकर के कहा, ऐ उम्मुल मोमिनीन, ये बताइए कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक रिवायत बयान की है, अगर ये रिवायत वाकई ऐसी ही है जैसे बयान कर रहे हैं और जो माना हम समझ रहे हैं अगर वही माना है, तो अल्लाह की कसम कुल्लुना नकरहुल मौत। बड़ा अजीब मसला हो, क्योंकि मौत तो हम सबको नापसंद है। और फरमाते क्या है, जिसे अल्लाह से मुलाकात करना पसंद होता है अल्लाह भी उससे मुलाकात करना चाहता है, और जो अल्लाह से मुलाकात नापसंद करता है अल्लाह भी उससे मुलाकात करना नहीं चाहता। कौन है हम में से जिसको मौत पसंद हो? हर आदमी मौत से घबराता है, मौत नापसंद करता है। अम्मुल मोमिनीन बताइए कि इसका माना क्या है? फरमाया, जैसे तुम समझते हो उसका ये माना नहीं है, इसका माना कुछ और है। वो क्या फरमाया? कहा, मौत के वक्त की बात है, जिसको अल्लाह तबारक तआला की जन्नत और उसकी नेमतों की खुशखबरी सुनाई जाती है, बशारत दी जाती है कि अगर मौत आएगी तुम्हारी ईमान की हालत में तो अल्लाह तबारक तआला की नेमतें बेबहा तुमको मिलेगी, अल्लाह की रिजा, अल्लाह की खुशनूदी, अल्लाह की बेपाया नेमतों से तुम बहरावर हो जाओगे। जो इस बशारत को सुनकर के खुश होता है, इसका मतलब यह है कि वो अल्लाह तबारक तआला से मुलाकात करना चाह रहा है। और जिसके सामने ये बात आए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत नहीं बल्कि गुनहगारों को अल्लाह का अजाब, अल्लाह की गिरफ्त, अल्लाह की जहन्नम का सामना करना होगा, और जो ये बात सुन करके खुश ना हो, नापसंदीदगी महसूस हो उसे, समझ लो कि वो आदमी अल्लाह से मुलाकात करना नहीं चाहता है। आदमी को हमेशा ऐसा अपने आप को रखने की कोशिश करनी चाहिए कि जब भी उसकी मौत आ जाए अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए वो राजी हो, अल्लाह से मुलाकात करना चाहता हो। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो मौत के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसें हैं। एक हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अय्युहन नास, ए लोगों, और इस रिवायत के बारे में सही बात यह है कि रिवायत मौकूफन सही है, मौकूफ मरफू मौकूफ दोनों मरवी है, लेकिन मौकूफ सही है, मरफू नहीं सही बल्कि मौकूफ सही है। रिवायत करने वाले हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, बयान फरमाते हैं, इस्तहयू मिन अल्लाही हक्कल हया, ए लोगो, अल्लाह तबारक तआला से वैसे शर्म करो जैसे अल्लाह से शर्म करने का हक है, ऐसे शर्माओ जैसे अल्लाह से शर्म करने का हक है। सहाबे किराम जो सुनने वाले थे उन्होंने कहा, वमा ज़ात नस्तहयी मिन अल्लाह, इसमें कौन सी बात है, हम सब अल्लाह तबारक तआला से शर्माते हैं। अब शर्माने का मतलब जो आम मतलब समझा जाता है, शर्म का, हया का जो मतलब समझा जाता है, उन्होंने वही समझा। इब्ने मसूद ने फरमाया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि हकीकत में अल्लाह तबारक तआला से शर्म करने का, हया करने का मतलब यह होता है कि इंसान क्या खाता है, हलाल है कि हराम, उसकी परवाह करे। इंसान का अकीदा क्या है, उसकी सोच क्या है, सही है या गलत, उसकी परवाह करे। इंसान के पेट में क्या जाता है, उसकी परवाह करे। नंबर दो, नंबर तीन, इंसान को चाहिए वल तज़कुरिल मौत वल बिला, मौत को याद करे, मरने के बाद सड़ गल जाएगा, खाक में मिल जाएगा, इसको, इस बात को भी इंसान क्या करे, याद करे। और यह भी याद करे कि दुनिया की जीनत, दुनिया की रंगीनी को आखिरत का अदर हासिल करने के लिए छोड़ दे, जिसके अंदर चार बातें पाई जाएंगी, क्या सोचता है उसकी परवाह, क्या खाता पीता है हलाल है कि हराम उसकी परवाह, मौत की याद सड़ गल करके मिट्टी हो जाने की, खाक में मिल जाने की परवाह, कि ऐसी हालत हमारी हो जाएगी, हमारा अंजाम ये होगा, और दुनिया की जीनत और रंगीनी को, दुनिया की दादो, दुनिया की दौलत को, दुनिया की इस नेमत को, दुनिया की इस रंगीनी को, जिसको अल्लाह तबारक तआला ने जीनत और तकासुर तफाखुर के नाम से याद किया है, इससे अपने आप को आजाद करके आखिरत की परवाह करने लगे। ये चार बातें जिसके अंदर पाई जाएंगी, फ़क़द इस्तहया मिन अल्लाही हक़्क़ल हया, समझ लो कि वह अल्लाह तबारक तआला से वाकई अल्लाह से शर्माने वाला है। अल्लाह से शर्म करे, अल्लाह तबारक तआला हमें अल्लाह अपने से शर्म करने की तौफीक अता फरमाए। हम हलाल खाएं,
حرام سے بچیں، عقیدہ ایمان صحیح رکھیں، عمل صحیح رکھیں، درست رکھیں، مر جانا ہے، مر کے سڑ گل جانا ہے، ہماری مٹی، ہماری ہڈیاں بوسیدہ ہو کر کے مٹی میں مل جائیں گی، اور ہم دنیا سے بے رغبت ہو کر کے زہد اور قناعت کی زندگی گزار کر کے اللہ رب العالمین کے بیش بہا نعمتوں کو حاصل کرنے کی پرواہ کریں، فکر کریں۔ یہ چار چیزیں جس کے اندر پائی جائیں گی، سمجھ لو کہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ سے حیا کرنے والا ہے، ڈرنے والا ہے۔ میرے بھائیو، میرے بزرگوں، سب کی موت آئی، سب کی موت آئی ہے۔ قد خلت من قبل الرسل، سب سے پہلے سب کے سب انبیاء، آپ کی موت آئی ہے، آپ سے پہلے سب کی موت آ چکی۔ میرے بھائیو، میرے بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت کو ایک ایسی حقیقت قرار دیا ہے جس سے کوئی نیا پرانا اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ ہمارے عزیز، آپ کے عزیز، ہمارا قریب، آپ کا بیٹا، فلاں کا باپ، فلاں کی ماں، فلاں کی دادی، فلاں کی نانی، فلاں وغیرہ وغیرہ، آئے دن ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے محبوبوں کو مٹی کے حوالے کر کے آتے ہیں، اس سے بڑی حقیقت اور کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس ناقابل انکار حقیقت کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی اس رنگین زندگی میں آخرت کو، موت کو یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کی روشنی میں اپنی زندگیوں کی، اپنے عمل کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندي واللہ اعلم، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔